अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ ये आ रही है गवर्नर राज की ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है। ना सिर्फ वैसे तो ये कल की आ रही है, मुझे कोई कम से कम 25-30 मैसेज आए हैं कि जी गवर्नर राज लगना चाहिए, होना चाहिए, ये है वो है। लेकिन हम गवर्नर राज के हवाले से अगर हमारी राय लेंगे तो मैं आखिर में आपको राय दूंगा। फ़िलहाल ये आपको मैं बताता हूँ कि जो राना सनाउल्लाह साहब हैं, उन्होंने अभी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मैं यूट्यूब पे कानूनी टीवी आपको सबसे पहले बता रहा है और मैं बता रहा हूँ कि उन्होंने ये कहा है कि जी गवर्नर राज के ऊपर काम शुरू हो चुका है और गवर्नर राज के ऊपर काम जो है वो वजारत दाखिला, जो इंटीरियर मिनिस्ट्री होती है, ये उसकी ज़िम्मेदारी है और वो गवर्नर राज लगाना चाहते हैं। ठीक है जी। और इसके ऊपर एक उन्होंने जवाज़ ये पैदा किया कि अगर मेरे पंजाब में दाखिले कर पर पाबंदी लगी तो ये बहुत बड़ा जवाज़ होगा। ये बोंगी हैं दोस्तों, मैं आपको ये बता दूं, ये बोंगी हैं। ये उल्टा डर रहा है राना सनाउल्लाह कि मेरे मेरे जनाब गवर्नर मेरे ऊपर पंजाब में पाबंदी ये लगा रहे हैं। असल बात ये है, वरना बात ये होती है कि गवर्नर राज लगाना कोई आसान काम नहीं है। ये गवर्नर राज लगाएं या इसके ऊपर काम करें ना, ये ऐसे चुटकियों में जनाब ये अता बंदयाल साहब इसको फारिग कर देंगे, चुटकियों में। आप आए असल बात पे कि बात ये है कि जो गवर्नमेंट है वो देखें, अभी अभी राना सनाउल्लाह के बयान आया है और अभी ये मेरी वीडियो बनाते हुए इधर फवाद चौधरी साहब आके उसकी तरदीद कर रहे होंगे। मैं आपको ये दिखाता हूँ, ये इनकी क्विक सर्विस देखें आप इनकी, कि वो ये है इनकी। अगर ये इलेक्शन कमिश्नर जो है इनमें जरा सी भी रमक हो, शर्म और हया की, वो इस्तीफा दे दें, लेकिन वो नहीं दे रहे। लिहाजा हमें ज़ाहिर है रास्त इक़दाम उठाने पड़ेंगे इस इलेक्शन कमीशन को बदलने के लिए। एक गलत फहमी का मैं और इजाफा करना चाहता हूँ कि कल से नून लीग के जो एंकर्स हैं वो बार बार ये कह रहे हैं कि देखिए इमरान खान के कहने के ऊपर 25 MPA जो हैं उनको तो डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, लेकिन शुजात साहब के कहने के ऊपर नहीं हो रहा। एक तो मैं ये समझता हूँ कि जो मरियम वगैरह से ये तवक्को करना कि वो कोई बात पढ़ के करेंगी, वो तो मुमकिन ही नहीं है। लेकिन जो कुछ सहाफ़ी हैं उनको मैं कहता हूँ कि पहले रिकॉर्ड तो देख लिया करें, जो 25 लोग जो हमारे डिस्क्वालीफाई हुए थे। चलो जी, ये कह दिया है, इसने ये कह दिया है कि जनाब गवर्नर राज पढ़ने के असूल तय करें और आप में हिम्मत है तो लगाएं। ये तो ऐसे आगे से जवाब दे रहे हैं। बहरहाल ये गवर्नर राज देखें, आम बंदा तो ये कह रहा है गवर्नर राज लगे, लेकिन हम वकील हैं, पढ़े लिखे हैं, हम इसको इसलिए सपोर्ट नहीं कर सकते कि कोई ऐसे हालात नहीं है। ठीक है, ये नहीं होता कि अगर आपकी मर्ज़ी की हुकूमत ना आए और आप उसका मुकाबला पॉलिटिकली ना करें तो गवर्नर राज लगा दें। गवर्नर राज के बहुत बड़े मसले होते हैं, उसमें सबसे पहले तो ये होता है कि जो मसलन पंजाब में ये लगाना चाहते हैं ना, तो पंजाब असम्बली पहले रेजोल्यूशन पास करे कि जी यहाँ पे जी गवर्नर राज लगा दिया जाए। यहाँ पे आम हालात में काम करना मुश्किल हो गया है, इसलिए गवर्नर राज जो आइन में है, दर्ज है, कानूनी तौर पे दर्ज है, वो लगा दिया जाए। तो रेजोल्यूशन तो ये पंजाब असम्बली में पेश नहीं कर सकते। उन्होंने तो आज जनाब अदम एतमाद के लिए भी अपने आप को स्पीकर के ख़िलाफ़ तैयार कर लिए कि हम जी वो करते हैं। वो तो ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं। ठीक है, और एडवोकेट जनरल ने भी इस्तीफ़ा दे दिया है, जबकि यही अहमद अवैस साहब जब एडवोकेट जनरल थे तो उन्होंने 2 महीने तक इस्तीफ़ा नहीं दिया था। तो हालात ये जो है ना, आपने जैसे डील करने हैं वैसे ही करने हैं ना। तो ये जो गवर्नर राज का है ना, अवामी मुतालबा, मैं इसलिए कि जो नून लीग के दोस्त हैं वो कर रहे हैं, नून लीग के, लेकिन ये अमली तौर पे ये नामुमकिन चीज़ है। और ख़ास तौर पे राना सनाउल्लाह ने सिर्फ ये अपने आप को कि जी मेरे पंजाब पे दाखिले पे ना हो, उसकी एक धमकी के जवाब में धमकी दी है, धमकी के जवाब में धमकी दी है। फिर दूसरा ये होता है, मैं आपको बतौर वकील ये बता दूं कि गवर्नर राज जो लगता है, अगर पंजाब असम्बली सपोज रेजोल्यूशन नहीं देती तो फिर कौमी असम्बली और सेनेट इनका मुश्तरका इजलास होता है और मुश्तरका इजलास में इसकी मंजूरी ली जाती है और फिर वो जो है ना सदर पाकिस्तान ऐलान करता है।
تو آپ بتائیں کہ کیا یہ ممکن ہے کہ صدر پاکستان اعلان کریں گے؟ ٹھیک ہے، ویسے انہوں نے اجلاس بلا لیا ہے قومی اسمبلی کا یا اس کا سینٹ کا، یہ مشترکہ اجلاس بھی بلا لیا ہے، انہوں نے بلا لیا ہے، لیکن اس وقت کوئی ریزنیبل بندہ سپورٹ اس لیے نہیں کرے گا کہ یہ ان کی شکست ہوئی ہے نا، یہ ان کی شکست ہوئی ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ ان کو ہروایا گیا ہے اور ان کو ایک مخصوص بینچ کے ذریعے سپریم کورٹ کے ذریعے کیا گیا ہے، لیکن یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ میں کل نون لیگ کے اپنے بیان کہ کاش یہ پہلے سے یہ چیز چلتی، پہلے سے چلتی۔ اب وہ کیا کر رہے ہیں؟ دباؤ، ان عمران خان کا کام ہے دباؤ ڈالنا۔ دباؤ ڈالنے کے لیے کیا کر رہے ہیں کہ ہم جی اس کو صدر پاکستان جو ہے شہباز شریف کو کہے گا کہ عدم اعتماد کا ووٹ لو، اور وہ جب نہیں لے سکے گا، 172 پورے نہیں کر سکے گا، تو وہ اس کی حکومت جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گی اور یہ نئے الیکشن کی طرف چلے جائیں گے۔ یہ ان کی پلاننگ ہے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ ان کے متضاد بیان یہ بھی آ رہے ہیں کہ ہم ابھی پنجاب اسمبلی کا وہ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ جو رانا ثناءاللہ نے بیان دیے ہے نا، یہ آپ کو میں سنوا سکتا ہوں کہ سمری جو تیار ہو رہی ہے، یہ اس کے یہ دیکھیں جی۔ اگر ایسی فضا معتبر اداروں میں ہے تو ہم تباہی کے دہانے پر ہیں۔ اس وقت سینئر صحافی اور تجزیہ کار حامد میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یہ گورنر راج لگانے کی دھمکی اور کام شروع کر دیا جی، کام شروع کر دیا، یہ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کا کیا ہے تھوڑا سا یہ سن بھی لیں۔ وفاقی وزراء سے اس موضوع پر بات ہوئی ہے، تو رانا ثناءاللہ صاحب کو چاہیے تھا یہ حامد میر صاحب کا آج ابھی تھوڑی دیر میں کابینہ کا اجلاس شروع ہونے والا، تو اس اجلاس میں بات کرتے اور وہاں پہ اس تجویز پہ غور و فکر ہوتا، تو اس کے بعد اگر وہ میڈیا سے بات کرتے تو اچھا ہوتا۔ میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ چند مہینے پہلے مارچ 2022 میں جو اس وقت کے وزیر داخلہ تھے شیخ رشید احمد صاحب، انہوں نے اسی طرح سندھ میں گورنر راج کے نفاذ کی دھمکی دی تھی، تو ہم نے ان پر کافی تنقید کی تھی، اور میں نے مشورہ دیا تھا شیخ رشید احمد صاحب کو کہ آپ وزیر داخلہ ہے، کم از کم پاکستان کا آئین تو 18ویں ترمیم کے بعد کسی بھی صوبے میں وفاقی حکومت کی طرف سے گورنر راج نافذ کرنا بہت 2-3 وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ یہ گورنر راج جو ہے یہ صدر پاکستان کے نام پر امپوز ہوتا ہے، تو صدر پاکستان عارف الوی صاحب ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ گورنر راج اس وقت نافذ ہو سکتا ہے جب اس صوبے کی اسمبلی کوئی قرارداد، یہ بھی میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے۔ امن و امان کی صورتحال بہت بگڑ گئی ہے، لہٰذا یہاں پہ گورنر راج نافذ کیا جائے۔ یہ 2 چیزیں میں نے آپ کو بتائی۔ آپ نافذ کر بھی دیتے ہیں تو پارلیمنٹ کی جو جوائنٹ سٹنگ ہے وہاں سے آپ کو اپروول لینی پڑتی ہے، تو یہ گورنر راج کا ایک پروسیس ہے۔ 18ویں ترمیم کے تحت مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں نے گورنر راج کا نفاذ بہت آسان پہلے بہت آسان تھا، اس کو بہت مشکل بنا دیا۔ تو اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ رانا ثناءاللہ صاحب جو ہے وہ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں کہ میں گورنر راج کی تیاری کر رہا ہوں پنجاب میں۔ نہ تو پرویز رائی صاحب ابھی چیف منسٹر بنے، ان کو چند گھنٹے ہوئے ہیں، نہ تو پرویز رائی صاحب کو رانا ثناءاللہ کے پنجاب داخلے پر پابندی کی دھمکی دینی چاہیے، نہ ہی کسی اور طرح کی دھمکی دینی چاہیے، اور نہ ہی رانا ثناءاللہ صاحب جو ہیں انہیں پنجاب میں گورنر راج کے نفاذ کی دھمکی دینی چاہیے۔ دیکھیں یہ فری فار آل تو نہیں ہے، پاکستان میں ایک آئین کی حکمرانی ہے اور 1973 کے آئین کے تحت آپ کسی وفاقی وزیر کے کسی صوبے یہ آپ سن رہے ہیں نا۔ اب یہ بتا دوں کہ رانا ثناءاللہ کا بیان یہ بتایا نا میں نے، ان کے اپنے ڈر کی وجہ سے ہے کہ پنجاب کے اوپر میرے جو ہے نا یہ پابندی نہ لگا دیں، اور انہوں نے پہلے بیان دیا تھا کہ جب رانا ثناءاللہ نے امین گنڈا پوری اور اس کے گجر کے اوپر، مقبول گجر کے اوپر پابندی لگائی تھی، تو تب انہوں نے کہا تھا عمران خان نے کہ ہم رانا ثناءاللہ کے اوپر پنجاب میں پابندی لگا دیں گے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ اگر چاہیں بھی صحیح نا نون لیگ والے سارے کہ ہم جی گورنر راج لگا دیں، یہ نہیں لگا سکتے۔ اس کی وجہ ہے کہ پی ڈی ایم میں جو پیپلز پارٹی بیٹھی ہے وہ گورنر راج کے بالکل خلاف ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی خلاف ہیں، تو یہ کوئی ایسی بات نہیں، یہ خبر بن گئی ہے میڈیا کی، اس لیے ہم آپ کو بتا رہے ہیں گورنر راج لگانا عملی طور پہ ناممکن ہے، صدر علوی کے ہوتے ہوئے ناممکن ہے۔ ایسے عوام کو ہم خوش کریں کہ ہاں گورنر راج لگ رہا ہے، نہیں، غلط ہے، یہ بالکل غلط ہے، نہ ایسے حالات ہیں اور نہ گورنر راج لگے گا۔
نہ لگنا چاہیے، نہ لگ سکتا ہے، نہ لگ سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بات آپ کو کلیئر کر دیں کہ گورنر راج کی جو خبریں ہیں نا وہ صرف ایسے گیدڑ بھبکیاں ہیں. یہ گورنر راج، رانا ثناء اللہ کے ان لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے. سب سے پہلے تو شہباز شریف اس کی منظوری نہیں دیں گے.